حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین سر حسین کٹائے جس ابتدا کے لیے، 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 سر حسین کٹا ہے جس ابتدا کے لیے، سر حسین کٹا ہے جس ابتدا کے لیے، سر حسین کٹا ہے جس ابتدا کے لیے، سر حسین جس ابتدا کے لیے، سر سب مل کے پڑھیں، جس ابتدا کے لیے، سر حسین کٹا ہے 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 گٹا ہے جس ابتدا کے لیے، ماشاء اللہ جزاک اللہ، جس ابتدا کے لیے، سر حسین ماشاء اللہ، جس ابتدا کے لیے ہے بیریدا سر زینب، ہے بیریدا سر زینب اس انتہا ماشاء اللہ، سر حسین جس بتایا ہوئی نے پڑھ کے حسین کا کلمہ، بتایا ہوئی نے پڑھ کر حسین کا حسین ضروری ہے لا الہ کے لیے،
سر حسین نے کٹا ہے جس ابتدا کے لیے سر حسین اسغر سوارا ہے علی اصغر او کربلا کے لیے سر حسین نے کٹا ہے سب مل کے پڑھے نام مولا سب پڑھے تیری خاموشی
کٹا ہے جس کے لیے جس طرح شبیر بچھڑا جس طرح شبیر بچھڑا زینب دلگیر سے وہ بھی کرتے جدا قرآن کو تفسیر سے وہ بھی کرتے جدا قرآن تفسیر سے یوں
تھے یوں بھی کرتے جدا قرآن سیر سے یوں بھی کرتے Yeah.